प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। तो चले आज हम उर्दू की क्लास जो है वो आगे बढ़ाते हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं। जैसे आपको पता है कि हम ये सबक पढ़ रहे हैं जो कि सबक नंबर 2 है, नमाज। ठीक है, हमने इसमें पढ़ा था कि पहली बार हामिद जो है नमाज पढ़ता है फजर की, यानी कि सुबह की नमाज पढ़ता है। ठीक है, तो जिसकी वजह से उसके वालिदैन जो है बहुत ही खुश हो जाते हैं और उसी खुशी में हलवा बन रहा है। ठीक है, उसके वालिदैन भी जो है उसको दुआएं देते हैं क्योंकि उसने आज नमाज अदा की है फजर की। ठीक है, तो नमाज पढ़ना अच्छी बात होती है, इससे खुद भी खुश रहते हैं और अपने घर वालों को भी खुशी देते हैं, है ना। तो अब हमने इसमें क्या पढ़ा था कि हमने 5 नमाजों के नाम पढ़े थे। ठीक है, तो ये जो हामिद है वो अपने घर वालों, अपने ख़ासकर वालिद से पूछते हैं कि 5 नमाजों के अलग अलग नाम होते हैं। तो उसके वालिद जो है कहते हैं कि जी अलग अलग नाम जो है वो होते हैं नमाज़ों के। जैसे सुबह की नमाज को क्या कहते हैं? फजर कहते हैं। दोपहर की नमाज को ज़ोहर कहते हैं और उसके बाद की नमाज को असर, और जब हम शाम को नमाज पढ़ते हैं उसको कहते हैं मगरिब, और सोने से पहले की नमाज जो है उसे हम कहते हैं इशा। ठीक है, तो हामिद ने भी ये 5 नमाजों के नाम जो है याद कर लिए हैं और आपको भी ये याद कर लेने हैं। ठीक है, ये बहुत ही अच्छी बात है नमाज पढ़ना और नमाजों के नाम भी याद रखना। तो अब आगे बढ़ते हैं। ठीक है, हामिद, अबू अभी आपने फ़र्ज़ फरमाया, ये फ़र्ज़ क्या होता है? ये जो हामिद है वो अपने अबू से फिर से सवाल करने लगा कि आपने एक लफ्ज़ यहाँ पे कि इस्तेमाल किया था, कि फ़र्ज़। इस फ़र्ज़ का क्या मतलब है? ये फ़र्ज़ क्या होता है? जैसे आपने पढ़ा होगा कि ये जो अबू है वो कहते हैं कि हर मुसलमान मर्द औरत पर नमाज जो है फ़र्ज़ है। ठीक है, तो यही हामिद जो है सोच रहा है कि ये फ़र्ज़ क्या होता है। अभी तो आपने ये फ़र्ज़ कुछ कहा, लेकिन ये फ़र्ज़ क्या होता है? ठीक है, तो हम भी पढ़ेंगे, हम भी सीखेंगे कि ये फ़र्ज़ क्या होता है। अबू, तो फिर से उनके वालिद अबू जो है वो सवाल का जवाब देने लगे हैं। तो कहते हैं कि अबू जब यहाँ से पढ़ना है, अल्लाह ताला के हुक्म को फ़र्ज़ कहते हैं। तो अब अबू जो है यानी कि वालिद के हामिद के वालिद जो है वो कहते हैं कि फ़र्ज़ जो है वो अल्लाह ताला का हुक्म होता है, यानी कि जो अल्लाह ताला कि जो उन्होंने फरमाया है, जो उनका हुक्म है उसको हम फ़र्ज़ कहते हैं। हुक्म मतलब कि वो काम जो एक मुसलमान को ज़रूरी करना होता है। ठीक है, तो उसे क्या कहते हैं? फ़र्ज़ कहते हैं। अब जो अल्लाह ताला के हुक्म को हम क्या कहते हैं? फ़र्ज़ कहते हैं। ठीक है, और जिन कामों पर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल किया वो सुन्नत कहलाते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे फ़र्ज़ और सुन्नत पढ़ रहे हैं। तो फ़र्ज़ ये अब्बू जो है सिखा रहे हैं अपने बेटे को, अपने वालिद को, कि फ़र्ज़ जो अल्लाह ताला हुक्म देते हैं मुसलमानों को, किसी काम के लिए हुक्म दिया गया है तो उसे हम फ़र्ज़ कहते हैं। अब ये सुन्नत क्या है? सुन्नत कि हमारे प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कि अमल किए थे। ठीक है, उन कामों पर अमल किए थे, यानी कि जो अल्लाह ताला के हुक्म थे ना, तो उन्होंने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन पर अमल किया था, यानी कि उन्होंने बिल्कुल अल्लाह ताला के हुक्म को अपनाया था। उन्हीं पर जो हुक्म दिया गया था वो उन्होंने किया। इन्होंने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो जो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था उसको हम सुन्नत कहते हैं। क्या कहते हैं? सुन्नत कहते हैं, यानी कि अल्लाह ताला के हुक्म को क्या कहते हैं? फ़र्ज़ कहते हैं। और जिन कामों पर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल किया वो सुन्नत कहलाते हैं।
ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے انہوں نے اچھے اچھے کام کیے تھے، ایسے اچھے کام اتنے نیک تھے کہ وہ مطلب کہ ہر مسلمان کے لیے ایک مثال ہے، ٹھیک ہے، اور ان کے کاموں کو ہم سنت کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ سنت کہتے ہیں۔ فرض جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کو کہتے ہیں، یعنی کہ جو وہ کہتے ہیں کرنے کو وہ کرنا ہی کرنا ہوتا ہے ہر کسی مسلمان کو، تو اسے کیا کہتے ہیں؟ فرض کہتے ہیں۔ اور سنت جو ہے، جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کاموں پر عمل کیا تھا، جو انہوں نے کام کیے تھے، جو بھی عبادت کی تھی، جس طرح کی عبادت کی تھی، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سنت کہتے ہیں۔ تو آیا سمجھ؟ کیا ہم نے پڑھا؟ فرض اور سنت، ٹھیک ہے۔ حامد جو ہے پھر سے کچھ کہنے لگا، ابو جب دادا جی زندہ تھے اور میں ان کے ساتھ سوتا تھا تو وہ رات کو بھی اٹھ کر نماز پڑھتے تھے، وہ کون سی نماز ہوتی ہے؟ پھر سے جو حامد ہے وہ سوال پوچھ رہے ہیں۔ پہلے بچوں، یہ سوال جو ہے حامد پوچھ رہا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اس کو ان سوالوں کی معلومات ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اسی لیے یہ اپنے بڑوں سے، اپنے والد سے سوال پوچھ رہا ہے۔ تو ایسے سوال پوچھنا بہت اچھی بات ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو بھی چاہیے جو بات آپ کو نہیں پتہ ہو، جس کے جواب آپ کو نہیں پتہ ہو، آپ کو بھی کوشش کرنی چاہیے کہ آپ بھی وہ بڑوں سے یا اپنے والدین سے اس سوال کی معلومات حاصل کریں، یعنی کہ آپ وہ چیز جانیں، آپ وہ بات جانیں جو آپ کو نہیں پتہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ بہت اچھا ہوتا ہے اچھے سوال کرنا، ٹھیک ہے۔ تو آگے بڑھتے ہیں۔ پھر سے حامد پوچھ رہا ہے کہ آپ کو جب دادا جی زندہ تھے، ٹھیک ہے، تو وہ میرے ساتھ سوتے تھے، یعنی کہ حامد کے ساتھ سوتے تھے، ہے نا، تو ان کے دادا جی ہے تو ان کے ساتھ سوتے تھے، اور وہ رات کو بھی اٹھ کر نماز پڑھتے تھے، تو وہ کون سی نماز ہوتی ہے؟ ٹھیک ہے، تو ابھی ہم نے پڑھا کہ سونے سے پہلے ہم نماز پڑھتے ہیں پھر سو جاتے ہیں، ہے نا۔ تو اب جو رات میں ہم نماز پڑھتے ہیں وہ کون سی نماز ہوتی ہے؟ رات کو اٹھ کر تو ہر کوئی تو سوتا رہتا ہے نا رات کو، تو کوئی اٹھتا ہے، یعنی کہ جیسے کہ حامد کے دادا جی، اس نے دیکھا ہے حامد نے کہ دادا جی رات کو اٹھ کر نماز پڑھتے تھے، لیکن وہ کون سی نماز ہو سکتی ہے؟ ابھی تو ہم نے تو پڑھا تھا کہ 5 ہی نمازیں ہیں اور 5 وقتوں پر نماز پڑھتے ہیں، تو وہ ہم نے دیکھی تھی، لیکن یہ کون سی اب نماز ہے جو ہم رات کو اٹھ کر پڑھتے ہیں؟ ٹھیک ہے، اس سوال کا بھی جو ہے جواب ہم پتہ کریں گے، ہم سیکھیں گے، ٹھیک ہے۔ ابو جواب دینے لگے، بیٹا اللہ کے کچھ نیک بندے آدھی رات کو بھی اٹھ کر نماز ادا کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو پیارے بچوں، نیک بندے مطلب نیک بندے یعنی کہ جو نماز کے علاوہ بھی نیک کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے، جو اللہ کے حکم کو مانتے ہیں، وہ نیک بندے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ 5 وقت کی نمازوں کے علاوہ بھی ایک نماز پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ کون سے بندے ہوتے ہیں؟ نیک بندے ہوتے ہیں۔ وہ 5 نمازوں کے علاوہ بھی ایک نماز ادا کرتے ہیں جو وہ رات کو اٹھ کر پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مزید اس کے بارے میں بات کریں گے، آگے بڑھیں گے۔ اس کو تہجد کی نماز کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم نے پڑھا تھا کہ 5 نمازیں ہوتی ہے، فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء۔ اب یہاں پہ ایک اور تہجد کی نماز آ گئی تو 6 ہو گئے، لیکن نہیں، ہم یہ نہیں کہیں گے کہ 6 وقت پر نمازیں پڑھنی فرض ہے، صرف 5 نمازیں ہیں جو فرض ہے، وہ ہم نے یہاں پہ پڑھی، لیکن یہ جو تہجد ہے یہ کون سی اب نماز ہوتی ہے؟ اس کا بڑا ثواب ہے لیکن یہ فرض نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ نماز ہے نا، تہجد کی نماز، یعنی کہ جو آدھی رات کو اٹھ کر پڑھتے ہیں، ہے نا، تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس تہجد کی نماز سے ثواب ملتا ہے۔ کیا ملتا ہے؟ ثواب ملتا ہے، لیکن یہ فرض نہیں ہے۔ فرض مطلب یہ اللہ کا حکم نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو عام طور پر ہر کوئی جو ہے وہ سوتا رہتا ہے نا، تو آرام بھی ضروری ہے، سونا بھی ضروری ہے۔ تو جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں نا،
تو وہ کیا کرتے ہیں، آدھی رات کو اٹھتے ہیں نیند میں ہی، ٹھیک ہے، نیند سے اٹھ کر وہ نماز پڑھتے ہیں، وہ تہجد کی نماز ہوتی ہے، اسے کیا کہتے ہیں، تہجد کی، یعنی کہ جو آدھی رات کو پڑھی جائے نا اسے تہجد کہتے ہیں۔ لیکن یہ جو تہجد کی نماز ہے یہ فرض نہیں ہے، یعنی کہ اللہ نے اس کو لازمی قرار نہیں دیا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ حکم نہیں دیا ہے کہ یہ پڑھنی ہی پڑھنی ہے، یہ اپنی مرضی پہ ڈپینڈ کرتا ہے نا، جو پڑھے گا سو پڑھے گا کیونکہ اس سے ثواب ملتا ہے۔ لیکن جو 5 وقت کی نمازیں ہیں نا، یہ 5 یہ فرض ہے، یہ ہر کسی کو پڑھنی ہی پڑھنی ہے، یہ معاف نہیں ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو تہجد کی نماز سے ثواب ملتا ہے لیکن یہ فرض نہیں ہے، یہ کوئی پڑھ سکتا ہے جس کی مرضی ہو، ہے نا۔ تو میں امید کرتی ہوں آپ نمازوں کے نام بھی یاد رکھیں گے اور یہ تہجد بھی یاد رکھیں گے کہ تہجد کب پڑھتے ہیں، یہ کیوں پڑھتے ہیں، یہ فرض ہے یا سنت ہے، ٹھیک ہے۔ تو ملتے ہیں اگلے کلاس میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔